दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन, अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं जी? बात करते हैं ताज़ा तरीन रेफरेंसेस जो मियाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ तख्लीक किए गए। नैब जो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है, जिसके सरबराह वो जूम डिसऑनरेबल जस्टिस जावेद इकबाल साहब हैं, उस नैब का एग्जेक्टिव जो है उसकी मीटिंग हुई, एग्जेक्टिव कमेटी की या एग्जेक्टिव बोर्ड की। तो उसमें और की बातों के अलावा ये तय किया गया कि शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ पहले रेफरेंसेस थोड़े हैं, एक और दायर किया जाए जी, और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी यकीनन कम है तो एक और दायर किया जाए। नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ रेफरेंस है कि जाती उम्रा को सड़क जाती है जो उनकी रहाइश जहाँ पर है या रायविंड है, तो वो क्यों बनाई है। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी सड़क बनाने का केस है। वो कहते हैं कि एक है बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी लाहौर, उस तक जो सड़क जाती है वो क्यों बनवाई है। वैसे वो नॉट फॉर प्रॉफिट यूनिवर्सिटी, कम अज़ कम उसके मालिकान तो यही कहते हैं। और इसमें सबब ये है कि नज़र करम उस सड़क पर क्यों है, इसलिए कि सरताज अजीज़ जो मुस्लिम लीग के वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं, मुस्लिम लीग के लीडर हैं, तो वो उस वक़्त चांसलर थे उस यूनिवर्सिटी के। लिहाजा इस वजह से ज़ाहिर है ये हलाल नहीं है तो लिहाजा सरताज अजीज़ के ख़िलाफ़ भी रेफरेंस है, शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी है और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ भी है, और सब सड़कें बनाने की वजह से। इस तरह अगर यही क्राइटेरिया रखेंगे रेफरेंस तख्लीक करने का, तो मेरा ख़्याल है आइंदा कई जनरेशन्स तक आपको रेफरेंसेस बनाने पड़ेंगे, कम अज़ कम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़। देखें पाकिस्तान के जितने मेजर प्रोजेक्ट्स, सड़कें देख लें, मोटरवेज़ और एयरपोर्ट्स, बड़े हॉस्पिटल्स, बंदरगाहें, यानी कितनी ही चीज़ें, यूनिवर्सिटियाँ, तो उस वाले से ज़ाहिर है हर एक से कई की बनाए जा सकते हैं ना। मसलन ये भी बना, जिस तरह वो रेफरेंसेस तख्लीक किए ना कि बियॉन्ड मीन्स वाले, तो एक ही बंदा है, एक ही उसके मीन्स हैं, तो उनके रेफरेंसेस उन्होंने 3-4 बना लिए। हालांकि नवाज शरीफ के वकला ने जस्टिस से गुजारिश की कि हुजूर इनको ब्रैकेट कर दें, एक ही बंदा है और एक ही नेचर है कि उसके मीन्स से ज़्यादा यानी इल्ज़ाम है उस पर कि उसकी इनकम के ज़राए से ज़्यादा उनकी जायदाद है या लाइफ स्टाइल है वगैरह वगैरह। लेकिन जजेस ने कहा कि नहीं, इस तरह तो बात नहीं बनती। तो ऐसे ही है जैसे अगर आप कार ख़रीदें और उस पर आप पर इल्ज़ाम लगे कि आपने बियॉन्ड मीन्स, तो ज़ाहिर है स्टीयरिंग का अलहदा केस, टायर का अलहदा केस, बोनेट का अलहदा केस, सीटों का अलहदा केस, तो बेशुमार केसेस। इस तरह इन्हें चाहिए कि जाती उम्रा की तरफ हर इंच पर एक रेफरेंस बनाया जाए। ज़ाहिर है इंच अलहदा है, दूसरा इंच अलहदा है। हालांकि इन्हें चाहिए तो ये था कि पहला रेफरेंस, या चलो पहला नहीं तो अब कम अज़ कम शुरू कर लें, बिस्मिल्लाह भी कर लें। एक रेफरेंस ये बनाना चाहिए कि शौकत खानम जो हॉस्पिटल है खान साहब का, उसको आपने ज़मीन क्यों दी। ज़ाहिर है बतौर चीफ मिनिस्टर बड़ा जुल्म किया ना जी, वो जुल्म ना करते तो अब कौम ये ना भुगतती ना जो भुगत रही है। तो ये यकीनन जेन्युइन रेफरेंस बनता है मियां नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ कि आपने बतौर चीफ मिनिस्टर पंजाब एक ठग को ज़मीन अलाट करके उससे अपनी पर्सनल पब्लिसिटी का मौका दिया और पूरे मुल्क से और पूरी दुनिया से चंदा इकट्ठा करने का एक्सक्यूज़ प्रोवाइड किया। लिहाजा आपके ख़िलाफ़ रेफरेंस है। इसी तरह एक रेफरेंस बनाना चाहिए कि वो जो पहले बकौल उनके बहुत मालदार शख्स है और उसका तो हर कदम कीमती है तो उसी शख्स को घर, उसने कहा कि मैं खिलाड़ी हूँ, मेरे पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है, तो लिहाजा घर के लिए प्लाट दिया जाए, तो वो उस प्लाट का भी एक रेफरेंस होना चाहिए। क्या ख्याल है। यहाँ तक कि ये जो अब सजादा नशीनी जहाँ से चलती है तो वहाँ तक जो सड़क जाती है उसका भी एक रेफरेंस मियां नवाज शरीफ पर बनना चाहिए। क्या ख्याल है।
تو خان صاحب کے جو یعنی پیٹرنز ہیں، یعنی خان صاحب تو بنیادی طور پر خادم باجوایان ہیں نا، تو باجوایان اور پلس ان کے جو حاشیہ بردار ہیں جیسے وہ ڈس آنریبل جاوید صاحب جھوم جھوم نیب کے چیئرمین، ان سب کو کوئی باور کرائے کہ حضور یہ تو گھر سے شروع کریں، یہاں سے شروع ہوتے ہیں ریفرنسز. اچھا، اسی طرح ایک ریفرنس ماڈل ٹاؤن لاہور کا بھی بننا چاہیے کہ آپ نے ایک کنیڈوی صاحب ہیں کوئی، وہ بھی آنکھوں کا سرما چرا لیتے ہیں جی، تو ان کو کیوں یہ الاٹمنٹ کی؟ یعنی اگر سرتاج عزیز کسی یونیورسٹی کا چانسلر ہے، اس طرف سڑک جائے اور وہ بنے تو ریفرنس بنتا ہے، تو پھر سرتاج عزیز کی جگہ بالفرض خان صاحب ہوں اور وہ شوکت خانم ہاسپٹل بنا رہے ہوں تو اس کو زمین الاٹ کرنے کا ریفرنس تو بدرجہ اتم ہے. اس طرح اگر خان صاحب کی جگہ کنیڈوی صاحب لگا لیں تو ماڈل ٹاؤن کا ریفرنس بنتا ہے. یعنی ریفرنس تو بے شمار ہے، بلکہ ایک اور تازہ ریفرنس اسلام آباد میں پل رہا ہے. کیا ہے کہ جو پاکستان کی نیوی ہے انہوں نے ایک سیلنگ کلب راول لیک کے قریب بنایا، بقول ان کے وہ اس پر کام جاری ہے 92 سے. 92 یعنی مشرف جب اس ملک پر ایک لعنت کی طرح سوار ہوا، اس سے پہلے جب نواز شریف وزیر اعظم پہلی مرتبہ تھے تو اس وقت بقول نیوی کے نواز شریف نے ان کو وہ جگہ الاٹ کی اور سیلنگ کلب وہ وہاں پر بنا رہے ہیں، بنا ہوا ہے، اس کو مزید ایکسپینڈ کر رہے ہیں کچھ اور تعمیرات. تو سی ڈی اے نے ان کو نوٹس بھیجا ہے کہ یہ غیر قانونی تعمیرات ہیں، آپ کو کسی قسم کی کوئی الاٹمنٹ ہوئی نہیں کبھی، تو آپ نے یہ کیسے بنایا ہوا؟ یعنی امیجن کریں کہ 92 اب 2020 ہے، 28 سال گزر گئے ہیں. سی ڈی اے وہ کہتے ہیں نیوی والے کہ پہلے ہمیں ایک نوٹس آیا تھا، ہم نے ان سے بات کی تو وہ ختم ہو گئی، اب پھر نوٹس آیا جی. تو وہ ایک ریفرنس بھی بننا چاہیے کہ دیکھیں کوئی تو کیا ہے اسلام آباد میں نیوی کو، یعنی کوئی سمندر ہے ادھر تو ایک اگر لیک ہے ہی تو اسے گندا کرنے کے لیے تم نے نیوی والوں کو دے دیا ہے. اور جس طرح وہ زمین الاٹ یا خریداری پر یہ جو میر شکیل الرحمان ہیں ان کے خلاف کیس بنا ہوا اور وہ بیہائنڈ دی بارز ہیں، اس طرح نیوی کے اس وقت کے چیف اور موجودہ چیف کو پکڑنا چاہیے، ساتھ نواز شریف کو بھی ظاہر ہے برکت کے لیے وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک ستم اور میری جان بھی جان باقی، تو وہ بھی ایک ریفرنس بننا چاہیے اور وہ ساتھ نیول چیف ہونے چاہیے ایک سے زیادہ، کیونکہ آخر 92 سے آج تک انلیگلٹی ہو رہی ہے، تو ہر نیوی چیف کو ساتھ بریکٹ کیا جائے. کیا خیال ہے؟ تو اس طرح ریفرنس ماشاءاللہ بہت پروڈیوس ہو سکتے ہیں. اور ظاہر ہے خان صاحب نے تو کوئی ترقیاتی کام کرنا نہیں ہے اس لیے ان کے خلاف اس کنٹیکسٹ میں کوئی ریفرنس نہیں بنے گا کہ تم نے سڑک نہیں بنائی، تم نے سڑک بنائی. ہاں ایک BRT ہے، وہ ظاہر ہے اب وہ مقدس جگہ ہے. BRT آخر PTI کا ایک پیٹ منصوبہ ہے، یعنی اسی میٹرو ٹائپ کو پہلے گالیاں 4 سال دیتے رہے، پھر وہاں سے شروع کیا نکالی کی شہباز شریف کی، لیکن نکالی کے لیے بھی تو کہتے ہیں نقل کے لیے بھی عقل چاہیے. وہاں آج تک نہیں BRT بنی، پورا پشاور رڑ گیا ہے جی. تو بہرحال خان صاحب احتیاط برت رہے ہیں. چلو BRT کا ایک ریفرنس ہے سڑک کے والے سے، باقی اس قسم کے ترقیاتی پروجیکٹ والے سے وہ محتاط ہیں کہ ایسا کوئی کام کرنا ہی نہیں اور اب تو ماشاءاللہ بھگوانوں نے اپنے نمائندے براہ راست یعنی اپنے خادم سے ہٹ کے بھی اپنے بھیج دیے ہیں، جو کوئی کسی CPEC اتھارٹی کا سربراہ ہے، کوئی ریلوے کے معاملات دیکھے گا، کوئی نیشنل ہاؤسنگ اتھارٹی یعنی نیو پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی اس والے سے ہے. تو وہ کیونکہ مقدس لوگ ہیں، مزید کل ریفرنسز اگر بنے بھی تو ان کے خلاف تو بن نہیں سکتا. اب بھگوانوں کے خلاف کون بنا سکتا ہے؟ ان سے نیچے چلو جو ہوں گے وہ تھوڑا بہت بھگت لیں گے. ان کے خلاف ظاہر ہے وہ پرفیکٹ ہو نہیں سکے گا کیونکہ اصل کرتا درتا اور ہیں. تو اس والے سے بہرحال جو نواز شریف اور شہباز شریف اور ان کے رفقا جو ہیں ان کے خلاف بالکل ریفرنس کی باقاعدہ اس کو انڈسٹری کا درجہ دینا چاہیے جی. تو شوکت خانم یا ماڈل ٹاؤن یا CDA کا وہ جو نیوی کا سیلنگ کلب ہے، اس قسم کے، یا خان صاحب کے گھر کو جو سڑک جاتی ہے وہ بھی نواز شریف نے بنائی کہ خان صاحب کو گویا بیمار پرسی کی اور کہا کچھ چاہیے، انہوں نے کہا میری سڑک بنا دیں، انہوں نے بنوا دی. تو ایک ریفرنس وہ بھی بنتا ہے. تو اگر آپ کو پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں. اجازت دیں، انشاءاللہ حاضری ہوگی. خدا حافظ.